नाज़रीन, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के कागजात की जब स्क्रूटनी हुई थी तो धड़ाधड़ उनके कागजात मुस्तरद किए गए थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो कराची से वाबस्ता थे या रावलपिंडी से थे या लाहौर से, खसूसन इन तीन डिस्ट्रिक्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कागजात नामजदगी थी, स्क्रूटनी के वक्त उनके तमाम बड़ी जो लीडरशिप थी वो उनके कागजात यहाँ से मुस्तरद कर दिए गए थे। अब जिस तेज़ी से मुस्तरद हुए थे वैसे उसी तेज़ी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो बड़ी टॉप लीडरशिप है उनके कागजात, चाहे कराची हो, रावलपिंडी, इस्लामाबाद या लाहौर, इन चार डिस्ट्रिक्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कागजात नामजदगी अब मंजूर हो चुके हैं एपलेट ट्रिब्यूनल से। कुछ के यहाँ से भी मुस्तरद हुए हैं, बट अभी लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से उन एपलेट ट्रिब्यूनल को उनका जो फैसला था उनको चैलेंज करने के लिए लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से 5 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दे दिया गया है, जिसमें जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिन रहनुमाओं के एपलेट ट्रिब्यूनल से भी मुस्तरद हो गए हैं वो वहां चैलेंज कर सकते हैं। होपफुली लगता यही है, जिस तरह एपलेट ट्रिब्यूनल में भी स्क्रूटनी के बाद कुछ के कागजात मंजूर हो गए थे, कुछ के नहीं बल्कि तकरीबन के, लगता है कि अब जब ये चैलेंज होगा एपलेट ट्रिब्यूनल का फैसला, वहाँ से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़्यादातर रहनुमाओं के जो है वो कागजात वहाँ से भी मंजूर हो जाएंगे। हम बात करें अगर कराची और लाहौर, रावलपिंडी और इस्लामाबाद की, तो यहाँ पे जो टॉप लीडरशिप थी जिनके कागजात मुस्तरद हुए थे, अब उनके मंजूर जिनके हुए हैं वो हम आपसे उनके नाम शेयर करते हैं, वो कौन कौन से हैं। सबसे पहले अगर हम कराची का रुख करें कि कराची से, क्योंकि कराची से सफाया किया गया था, इससे पहले पिछली वीडियो में हमने आपको कुछ चंद रहनुमाओं के नाम बताए थे कराची से जिनके कागजात, जिनके स्क्रूटनी के वक्त मुस्तरद हुए थे, फिर एपलेट ट्रिब्यूनल ने उनके कागजात मंजूर किए हैं। अब फिर कुछ की डिटेल हमारे पास आई है जिनके कराची से कागजात नामजदगी तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के मंजूर हुए हैं, वो कौन कौन से हैं उनके नाम आपसे शेयर करते हैं। कराची NA 248, यहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असलम खान के कागजात मंजूर हो गए हैं। उसके बाद सुबहान अली साहिल 243 से, NA 243 से इनके हुए हैं। उसके बाद अमजद आफरीदी हैं 242 से इनके मंजूर हो चुके हैं। उसके बाद फ़िज़ा ज़ीशान है 237 से उनके कागजात मंजूर हुए हैं। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक़ा MNA फ़हीम खान जो इस वक्त रुपोश है, उनके कागजात भी स्क्रूटनी के वक्त मुस्तरद हुए थे, अब उनके भी मंजूर हो गए हैं। फ़हीम खान के NA 234 से उनके भी मंजूर हो गए हैं। और साबिक़ MNA अताउल्लाह के, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा कराची से वाबस्ता हैं, पिछले दफ़ा भी MNA थे, उनके भी 245 से कागजात मंजूर हो चुके हैं। इसके साथ साथ खुर्रम शेर जमान और अवा बलवी, इनके भी 241 NA 241 कराची से मंजूर हुए हैं। और मुजम्मिल असलम साहब, जो माहिर मईशत समझे जाते हैं, मुजम्मिल असलम साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता हैं, इनके भी NA 241 कराची से ये मंजूर हो चुके हैं। तो अब लग यूँ रहा है कि कुछ हमने आपको पिछली वीडियो में बताया है, कुछ ये है। कराची से तकरीबन सारे हलकों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे उनके कागजात मंजूर हो चुके हैं। अब अगर हम बात लाहौर की करें तो लाहौर के कुछ अरकान के जो स्क्रूटनी के वक्त नामंजूर हुए थे, पिछली वीडियो में हमने आपने कुछ नाम आपसे शेयर किए थे, और अब भी वहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कुछ टॉप लीडरशिप के कागजात मंजूर हुए हैं। वो कौन से हैं वो आपके नाम शेयर करते हैं। और लाहौर से कुछ बड़े रहनुमाओं के कागजात अभी मुस्तरद भी हो गए हैं, यानी कि एपलेट ट्रिब्यूनल से भी मुस्तरद हो गए हैं, वो कौन से हैं उनके बारे में भी आपसे डिटेल शेयर करते हैं। अगर हम लाहौर की बात करें तो PP 171 से हमाद अजहर साहब हैं, इनके कागजात नामजदगी यहाँ से एपलेट ट्रिब्यूनल से मंजूर हो चुके हैं। ये सूबाई असम्बली की सीट है, जबकि नेशनल असम्बली की सीट NA 129 लाहौर की, यहाँ से हमाद अजहर साहब के मुस्तरद हुए हैं। ये बड़ा अजीब लग रहा है कि जहाँ PP 171 से उनके मंजूर हो गए हैं, 129 से उनके नामंजूर हुए हैं। जो नुक्ता उठाया गया था एपलेट ट्रिब्यूनल में, वहाँ पे ये बताया गया था कि क्योंकि हमाद अजहर साहब इस वक्त इश्तिहारी हैं, वो रुपोश हैं और अदालत को रिक्वायर्ड है, तो इसलिए उनके कागजात मुस्तरद किए जाएँ। जबकि अगर ये इशू होता तो 171 पे, जहाँ उनके PP 171 में मंजूर हुए हैं, तो फिर 129 पे कैसे नामंजूर हुए। अगर 129 से इस बेस पर कि वो इश्तिहारी हैं उनके रिजेक्ट हो गए, तो फिर 171 से भी रिजेक्ट होने चाहिए थे। फिर वो क्या वजह थी। बहरहाल इसके पीछे वजह बड़ी है, क्योंकि हमाद अजहर साहब को नेशनल असम्बली में का जो NA 129 से वहाँ से लड़ने की इजाज़त ना दी जाए, ताकि इसलिए 171 से उन्हें इजाज़त दे दी गई है। 129 से उनको फिर उनके कागजात मुस्तरद किए गए। अब लग यही रहा है कि हमाद अजहर साहब जहां 129 से उनके कागजात मुस्तरद हुए हैं, एपलेट ट्रिब्यूनल का फैसला लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। अब अगर एक और नाम शेयर करें, मियां असलम इकबाल का, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, साबिक सूबाई वजीर, सीनियर पॉलिटिशियन और सीनियर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं।
ان کے بھی صوبائی اسمبلی سے لاہور سے کاغذات منظور ہوئے ہیں۔ اس کے بعد سب سے بڑا دھچکا جو لاہور میں لگا ہے صنم جاوید کے حوالے سے، کہ صنم جاوید کے کاغذات جو ہیں وہ تینوں جو نشستیں تھیں پی پی کی اور نیشنل اسمبلی کی، وہاں سے مسترد ہوئے ہیں۔ صنم جاوید کے 119 پر بھی مسترد ہوئے ہیں، 120 پر بھی اور 150 پر بھی۔ یاد رہے کہ صنم جاوید نے ان تینوں نشستوں پر مریم نواز شریف کے اگینسٹ الیکشن لڑنا تھا، تو مریم نواز کو ایک لیول پلینگ فیلڈ دینے کے لیے کہا یہ جا رہا ہے کہ صنم جاوید کو اس لیے میدان سے آؤٹ کیا گیا ہے۔ اب اس کی صداقت کیا ہے؟ بہرحال صنم جاوید بھی انہوں نے بھی آج اعلان کیا ہے ہائی کورٹ میں، جب ان کے والد موجود تھے اور وکیل، انہوں نے کہا ہے کہ وہ یہ فیصلہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، اپیلیٹ ٹریبونل کا جو فیصلہ آیا مسترد ہونے کا۔ بہرحال یہ چیلنج ہونے جا رہا ہے، اب اس کا آگے کیا ہوگا یہ آنے والے وقت میں پتہ چلے گا۔ اس کے بعد اگر لاہور سے بات کریں، مہر شرافت صاحب پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں۔ بڑی تگ و دو کی ٹکٹ لیتے وقت جب پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ بانٹ رہے تھے، جب صوبائی اسمبلی کے الیکشن ہونے تھے پھر نہیں ہوئے یہاں پہ لاہور میں انہوں نے اسٹرگل کی، ان کو ٹکٹ تب بھی دیا گیا تھا، اب بھی انہوں نے اپلائی کیا تھا 159 کے لیے، اور انہوں نے ایک ایم این اے کی سیٹ کے لیے بھی اپلائی کیا ہوا تھا۔ لاہور سے 124 تھی آئی تھنک یا 122، وہاں سے تو ان کے منظور نہیں ہے۔ مہر شرافت کے پی پی 159 سے ان کے بھی یہاں سے منظور ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم آپ سے شیئر کریں شیخ امتیاز صاحب کا نام، شیخ امتیاز صاحب پاکستان تحریک انصاف کے لاہور کے صدر ہیں۔ انہوں نے بھی بڑی مشکل سے کاغذات نامزدگی جمع کروائے تھے۔ ان کی بیوی کی بھی ایک ویڈیو گردش کر رہی تھی جب انہیں کاغذات نامزدگی جمع کروانے سے روکا جا رہا تھا۔ بالآخر ان کے سلمان اکرم راجہ کی انٹرفیئرنس کے بعد ان کے کاغذات جمع ہوئے تھے 155 سے، پھر ان کے تجویز کنندہ اور ان کو حراست میں لیا گیا تھا، تب پھر اسکروٹنی کے وقت ان کے کاغذات مسترد کیے گئے تھے۔ انہوں نے بھی ایپلیٹ میں ٹریبیونل میں چیلنج کیا ہوا تھا، تو پھر پی پی 155 سے شیخ امتیاز صاحب کے بھی کاغذات منظور ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد ہم آپ سے شیئر کریں راولپنڈی کے حوالے سے۔ راولپنڈی میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کے کاغذات منظور ہو گئے ہیں۔ ایک تو NA 57 راولپنڈی سے مرتضیٰ ستی اور سمابیہ طاہر، ان دونوں کے کاغذات منظور ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم اٹک کی بات کریں NA 49، یہاں سے طاہر صادق صاحب ان کے بھی منظور ہو گئے ہیں۔ پھر مظفر گڑھ کی بات کریں تو NA 176 اور 175، یہاں پہ جمشید دستی کی اہلیہ کے کاغذات منظور ہوئے ہیں۔ لیا سے نیاز حسین جکھڑ کے کاغذات منظور ہوئے ہیں، اور ڈیرہ غازی خان سے یہ ایک بہت بڑی ویل نون پرسنالٹی زرتاج گل اور ان کے شوہر NA 185 زرتاج گل کے بھی کاغذات منظور ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم آپ سے شیئر کریں، بہاولپور کا ایک حلقہ ہے جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کنول شوذب صاحب نے کاغذات جمع کروائے تھے NA 166۔ کنول شوذب صاحب کے بھی اسکروٹنی کے وقت ریجیکٹ ہو گئے تھے، بہرحال ایپلیٹ ٹریبونل میں چیلنج کرنے کے بعد ان کے کاغذات بھی اب NA 166 166 سے بہاولپور سے منظور ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد محمد سلیم مہر، ان کے بھی NA 177 اور 132 یہاں سے منظور ہوئے ہیں۔ اور اس کے بعد اسلام آباد سے بھی جہاں تینوں نشستوں پر، دو نشستوں پر شعیب شاہین اور عامر مغل کے کاغذات پہلے مسترد ہوئے، اب عامر مغل کے بھی 2 نشستوں پر اسلام آباد کے 2 حلقوں پہ ان کے کاغذات بھی منظور ہو گئے ہیں، اور شعیب شاہین کے 3 حلقوں کے شعیب شاہین کے کاغذات منظور ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد ملتان کی بات کریں تو ملتان میں شاہ محمود قریشی کے کاغذات NA 150 151 اور PP 218 سے ان کے یہاں سے مسترد ہو گئے ہیں۔ بہرحال ان کے کراچی سے سندھ سے 214 تھرپارکر کے حلقے سے وہاں سے منظور ہو گئے، یہاں سے دونوں پہ ان کے ریجیکٹ ہو گئے۔ اب اس کے پیچھے کیا سائنس ہے؟ بہرحال شاہ محمود قریشی نے اس فیصلے کو چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہاں سے شاہ محمود قریشی کے بیٹے اور بیٹی زین قریشی اور مہربانو قریشی کے PP 218 219 اور NA 150 اور 51 یہاں سے ان دونوں کے منظور ہو گئے۔ اب ہم اگر بات کریں، آپ سے شیئر کریں ڈیٹیلز KPK پہ بھی وہ صوبہ تھا جہاں پاکستان تحریک انصاف کی جو ساری فرنٹ اینڈ لیڈرشپ تھی، چاہے وہ شوکت یوسف زئی ہو گیا، اسد کیسر ہو گئے، عاطف خان ہو گئے، مطلب جو پاکستان تحریک انصاف کی بچی ہوئی ہے KPK میں لیڈرشپ، ان تمام کے کاغذات مسترد ہوئے تھے۔ اب وہاں سے تقریباً سارے مین لیڈرشپ ہیں ان کا کاغذات منظور ہو چکے ہیں آلموسٹ۔ پچھلی ویڈیو میں بھی ہم نے آپ سے کچھ نام شیئر کیا، اب کچھ آپ کو بتائیں تو یہاں سے جو KPK سے ہے تیمور سلیم جھگڑا صاحب ایک صوبائی وزیر خزانہ ہیں، ان کے کاغذات NA 28 اور PK 75 اور 79 سے ان کے وہاں سے منظور ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد شوکت یوسف زئی صاحب ہیں، ان کے بھی PK 28 اور 30 سے منظور ہوئے ہیں، اور NA
19 اسد کیسر صاحب، ان کے بھی مسترد ہوئے تھے اسکروٹنی کے وقت، اب ان کے بھی NA 19 اور PK 50 سے وہاں سے منظور ہو چکے ہیں۔ تو یہ پاکستان کی تقریباً اب جو مین لیڈرشپ ہے ان کا تمام رہنماؤں کے کاغذات آلموسٹ منظور ہو چکے ہیں۔ اور دوسرا بتانا بھول گئے تھے، فیصل آباد کے حوالے سے، فیصل آباد میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے 2 رہنماؤں کے، ایک 97 تاندیا والا سے ہے ریٹائرڈ میجر اکرم صاحب، اور دوسرا میاں فاروق صاحب ہیں، ان کے بھی کاغذات اب منظور ہو چکے ہیں NA 99 سے۔ تو یہ ڈیٹیل تھی جو آپ سے ہم نے شیئر کی۔ اب آنے والے وقت میں مزید کون کون سے نام ہیں جن کے کاغذات منظور ہوتے ہیں وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔